अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं आपसे किस तरह से बात करूं, क्या पूछूं, क्या ना पूछूं। अल्फाज नहीं है मेरे पास, लेकिन बात इसलिए करना चाहती हूं कि जो दुनिया में आपके आगे आपकी बेटी आ गई है वो इंसाफ की मुंतज़र है। अब इंसाफ उसे कैसे मिलता है ये हमारे मुल्क का कानून, हमारी अदालतें डिसाइड करेंगी। आपके साथ जो दरिंदगी ढाई गई उसमें कोई और नहीं था, आपका सगा बाप और सगा भाई था। जी ऐसे ही है। जी। आपकी बेटी आपके भाई में से पैदा हुई है। जी। आपको इल्म था जब आपने एक्सपेक्ट किया, प्रेगनेंसी हुई आपकी? नहीं। नहीं इल्म था आपको। फिर आपको कोई चेंजेस महसूस हुए? जी। क्या चेंजेस जिस्म में महसूस हुए थे? बस दर्द वगैरह, पेट फूलने लग गया मेरा। अम्मी को बताया, अम्मी ने किया। अम्मी कहने लगी, अम्मी ने चाची को बताया, चाची कहती है पेट फूलने की बीमारी थी, शायद उस वजह से कुछ हो गया। फिर काफ़ी टाइम गुजर गया, फिर मुझे डॉक्टर के पास लेकर गए। वहाँ से उन्होंने बोला ये प्रेग्नेंट है, डिलीवरी होने वाली इसकी। आपको पता है इस चीज़ का मतलब क्या था? नहीं। आपका भाई और बाप कितने अरसे से ये सब आपके साथ कर रहे थे? मेरा बाप और भाई 1.5 साल से कर रहे थे। आपने अम्मी को नहीं बताया? नहीं। क्यों? डर रही थी, डरा रहे थे, कह रहे थे मार देंगे, धमकियाँ दे रहे थे, धमका रहे थे। आप भाई से छोटी हैं ना? जी बहुत छोटी है बस। क्या ये रोज़ होता था आपके साथ? जी। दोनों ही रोज़ करते थे ये सब? जी। कभी हिम्मत नहीं की कि मैं इस पे बात कर सकूं, या अम्मी को कोई तब्दीली महसूस नहीं आई आप में? नहीं। जब आपको पता चला कि आपके साथ जो कुछ हुआ है वो तो दुनिया के सामने आ जाएगा, उस वक्त डर नहीं लगा अम्मी से या किसी से या दुनिया वालों से? डर बहुत लगा, लेकिन नहीं, बताने की हिम्मत ही नहीं हो सकी, बताने ही नहीं दिया उन्होंने। ये सब होने से पहले भाई पे मान था? जी। ये सब अचानक कैसे हो गया? बस पता नहीं चला, भाई सगा भाई था, उसने ये कुछ किया। पहली दफ़ा उसने आपके साथ ज़बरदस्ती की या आपको प्यार से बहलाया फुसलाया? नहीं नहीं, प्यार से नहीं, धमका के, मतलब इस तरह। तो अब्बू ले कैसे गया। मिल गए साथ? अब्बू भी कर रहे थे इस तरह। अब्बू भी करते? भाई को पता था अब्बू का और अब्बू को पता था भाई का? नहीं। दोनों को एक दूसरे का शुरू में नहीं पता था? नहीं। बाद में पता चल गया? बाद में पता चल गया। आपको जब पता चला कि अब तो आप माँ बनने वाली हैं, तो जी। आपको ये पता था कि ये बच्चा किसका है दोनों में से? नहीं। नहीं पता था? नहीं। फिर डीएनए के बाद पता चल गया? जी, डीएनए के बाद पता चल गया। आपको हॉस्पिटल ले जाया गया जिस वक्त ये आपकी बेटी पैदा हुई? जी। उस वक्त आपने उस बच्ची को लावारिस वहाँ वक्ती तौर पे छोड़ दिया और बाद में आपने फिर अदालत के ज़रिए उसको वापस क्यों ले लिया? मुझे समझ नहीं आ रही थी, बच्ची हुई, पता नहीं चला, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। मेरा दिमाग ही और ज़हन ही नहीं काम कर रहा था कि उसको क्या करूं। मुझे पता ही नहीं था कि ये मेरी बच्ची भी है। फिर वहाँ पे मैं छोड़ के चली गई, फिर एनजीओ वाले आए, वो लेकर चले गए। छोड़ने का मशवरा अम्मी वगैरह ने दिया था? जी। फिर छोड़ के चली गई मैं। फिर अम्मी ने बोला छोड़ दो, तो छोड़ के चली गई। फिर एनजीओ वाले आ गए, वहाँ से वो बच्ची को ले गए। फिर उसके बाद जज साहब के घर थी, फिर कोर्ट से मैंने बच्ची जाके वहाँ से ली। जज साहब को कहा जाता? जज साहब को दी फिर मैंने बच्ची। जज साहब को तो आपने एप्लीकेशन दी ना? जी जी, तो एप्लीकेशन दी। एनजीओ वालों को बुला के, तो एनजीओ वालों को बुला के बच्ची वहाँ से मुझे उन्होंने लेकर दी। सारी जिंदगी वो बच्ची आपके सामने है। जी। एक माँ है आप उसकी, आपने पैदा की है। जी। एक माँ की हैसियत से उसे प्यार दे पाएंगी या एक रोग जो जिंदगी का लग गया है उसमें वो नजर आएगा? ऐसे क्या नजर आएगा? रोग नजर आएगा या माँ बन जाएंगी उसकी? रोग तो लगे नजर ही आएगा, माँ तो फिर ज़ाहिर माँ है तो बच्ची मेरी ही है ना। बाप और भाई, अव्वल तो हमारा कानून बहुत सख्त है और मेरी भी यही गुजारिश है अरबाब इख्तियार से कि ऐसे लोगों को सजाए मौत दी जाए। लेकिन कभी सामना होता है तो मुझे नहीं पता मुझे सवाल पूछना चाहिए कि नहीं, लेकिन फिर क्या होगा? मैंने बच्ची छोड़ दी थी, पहले चली गई थी, फिर मैंने बच्ची अपनी वापस ले ली। मैंने कहा जहाँ पे मेरा भाई और मेरा बाप सगे और रिश्ते मुझसे कर रहे हैं इस तरह के,
تو میں نے کہا بعد میں اس کے اوپر اس کا کیا ہوگا، اس کے ساتھ کیا ہوگا، اس لیے میں نے بچی واپس لے لی. بچی تو تھی میری ہی نا، میری اپنی پیدا ہوئی تھی، میری تھی نا. میں نے لے سنا لی. تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. آپ پہ تو قیامت گزری ہے. جی. آپ نے تو پل پل اس تکلیف کو محسوس کیا ہے، پل پل اس درد کو محسوس کیا ہے، پل پل تڑپی ہوں گی، روئی ہوں گی. جی. کسی دوست سے بھی بات کرنے کی، سہیلی سے بات کرنے کی ہمت نہیں ہوئی؟ نہیں، ہر طرف سے دھمکاتے تھے مجھے، ہر طرف سے بولتے تھے کہ آپ ایسا کسی سے بات کی آپ کو مار دیں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے. پھر ڈراتے دھمکاتے تھے. میں کسی سے بات نہیں کرتی تھی ڈر کے مارے. یہ سب ہونے سے پہلے ابو پہ لاڈ آتا تھا؟ جی. ایک لاڈ کو جو بربریت میں آپ کے باپ نے بدل دیا ہے، اس کے پیچھے ایسی کیا وجہ تھی؟ کبھی آپ نے ابو سے پوچھنے کی کوشش نہیں کی، بھائی سے پوچھنے کی کوشش نہیں کی کہ میں آپ کی بیٹی ہوں، بہن ہوں، آپ لوگ تو میری عزت کے رکھوالے ہیں؟ نہیں کیوں نہیں کی بات؟ کی تھی لیکن انہوں نے کوئی بات نہیں مانی میری. آپ نے کبھی ان سے بات نہیں کی کہ میں آپ کی بیٹی ہوں، بہن ہوں، آپ لوگ میری عزت کے رکھوالے ہیں، یہ سب کیوں، کیسے؟ جی میں کرتی تھی ان سے بات، مار پیٹ کرتے تھے، چیخ کرتی تھی میں، مارتے تھے مجھے، شور مچاتی تھی، لیکن وہ پھر بھی مجھے نہیں چھوڑتے تھے، وہ پھر بھی مجھ سے غلط امی کرتے گھر میں تھے. نہیں ہوتی تھی؟ بھائی اور ابو، مجھے امی گھر نہیں ہوتی تھی، بھائی اور ابو مجھ سے زبردستی آ کے میرے کپڑے اتار کے مجھ سے یہ زبردستی کرتے تھے، ہاں. غلط کام زبردستی کرتے تھے، مار پیٹ کرتے تھے. میں چیختی رہتی تھی. غلط کام ہر وقت انہوں نے مجھے تنگ کیا ہوتا تھا، ہر وقت. سے باپ اور بھائی کے لیے کیا لفظ استعمال کریں گے؟ ان کو اللہ تباہ کرے اور اللہ ان کو غرق کرے، جنہوں نے میری زندگی تباہ کی ہے. اللہ کبھی ان کو بھی سکون میں نہ رکھے، اللہ تباہ ہی کرے ان کو. کسی رشتے پہ اعتبار کر سکیں گے زندگی؟ میں کبھی اعتبار نہیں کر سکتی کسی بھی سگے بھائی، اگر اس کا باپ کسی کا نہیں، کسی بیٹی کا، وہ کسی کا بھی نہیں ہو سکتا. وہ کسی کا نہیں ہو سکتا. وہ کسی کا نہیں ہو سکتا. جو اگر اپنی سگی بیٹی اور بہن کے نہیں ہے بھائی، کوئی بھی کسی کا نہیں ہو سکتا. کسی رشتے پہ یقین نہیں کر سکتی میں. اللہ آپ کو صبر. اب جب یہ سب کچھ ہو گیا، یہ سارا معاملہ کھل گیا، پتہ لگ گیا کہ آپ ماں بننے والی ہیں اور بالکل آخری ایام ہے، جی. ایسے میں آپ کے باپ اور بھائی آپ کے سامنے ان دنوں آئے گرفتار ہونے سے پہلے، جب تک پولیس میں بات نہیں آئی تھی؟ نہیں. کہاں تھے وہ دونوں؟ پتہ نہیں، بھاگ گئے تھے. سامنے نہیں آیا؟ نہیں. کیا مطالبہ ہے آپ کا؟ مجھے ان سے خطرہ ہے، اپنا بھی خطرہ ہے، بچی کا بھی خطرہ ہے. مجھے کسی بھی ٹائم پہ مجھے بھی مار سکتے ہیں، بچی کو بھی مار سکتے ہیں. آپ کیا چاہتی ہیں کہ حکومت پاکستان یا یہ ارباب اختیار آپ کے لیے کیا کرے؟ انصاف چاہیے مجھے یہاں سے. انصاف میں کیا چاہتی ہیں؟ بچی تو وہی جو پیدا ہو گئی، اب وہ ان کو سزا ہوگی، یقیناً ہوگی، جی. لیکن آپ کی سیفٹی آپ کیسے دیکھتی ہیں کہ کیسے ممکن ہے آپ کو کہیں شفٹ کر دیا جائے، دارالامان شفٹ کر دیا جائے؟ جی. اچھا، ایک بات مجھے سمجھ نہیں آئی کہ لڑکی ہر مہینے ایک پروسیس سے گزرتی ہے، ایک فیمیل ایک پروسیس سے گزرتی ہے سن بلوغت کے. آپ کے ظاہر ایسے ایام جو تھے ان میں آپ کی والدہ کو بہت زیادہ علم ہوگا، کیونکہ آپ ابھی کچھ ہی عرصہ ہوا آپ کو بڑے ہوئے، تو آپ کی والدہ نے آپ سے سوال نہیں کیا کبھی نہیں. کہ آپ کی طبیعت ٹھیک ہے یا ایسا کوئی معاملہ، یا آپ نے کوئی ان سے بازار سے چیز نہیں منگوائی؟ کیا ماں نے کبھی پوچھا نہیں؟ نہیں پوچھا ہی نہیں انہوں نے. ماں نے کبھی پیار سے بٹھا کے آپ سے بات نہیں کی، یا آپ کا اور آپ کی امی کا انڈرسٹینڈنگ لیول نہیں تھا؟ وہ انڈرسٹینڈنگ لیول کا مطلب میں کہہ رہی ہوں کہ آپ کا اور امی کا پیار کا رشتہ نہیں تھا. پوچھا تھا امی نے، بہار وغیرہ کبھی طبیعت خراب ہو جاتی تھی، وہ بس بہار کی دوائیں لا دیتی تھی، اس طرح، بس اور کچھ بھی نہیں. کبھی امی سے لفظ منہ میں جوڑے ہوں کہ اب میں بات کروں گی اور پھر رک گئی ہوں؟ جی میں نے بہت کوشش کی بتانے کی، لیکن بھائی سے ڈرتی تھی، ابو سے ڈرتی تھی، نہیں بتا سکا کچھ بھی. اللہ آپ کو صبر دے، اللہ آپ کو ہمت دے. جس درد سے، جس تکلیف سے آپ گزری ہیں، ہم لوگ صرف لفظوں میں بیان کر سکتے ہیں. جی. میرے ساتھ جو متاثرہ موجود ہیں، میں بار بار ان سے سوالات اسی لیے کر رہی تھی کہ جو ملزمان ہیں وہ درندے ہیں، وہ ان کے عزت کے محافظ تھے، ان کے محرم تھے.